दूल्हे की एक शान होती है, हालांकि जरूरी नहीं होता। अब तो यहाँ मुंबई वाले कहाँ घोड़ी ढूंढेंगे, यहाँ तो मर्सिडीज में चले जाएंगे। है तो कोई सवारी में बैठता है, कोई सवारी में बैठता है, कैसे सज धज करके तैयार होकर के सेहरा पहन करके बैठता है, और उसको ले जाने वाले उसके करीबी रिश्तेदार, अरे माँ भी होती है, बाप भी होता है, भाई भी हैं, बहनें भी हैं, अरे उनकी बलाएं उतार रही होती हैं, सदका उतार रही होती हैं। ये जब शादी में जाने का वक्त होता है, तो जब दूल्हा पूरा टोटल रेडी हो जाए और सवारी पर बैठ जाए, तो लोगों की जुबान से उसको देख करके क्या निकलता है? सुभान अल्लाह। क्या निकलता है? आप सुनो, ये दूल्हा जब सवारी पर बैठ जाता है तो दुनिया उसको कहती है देखकर सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत लग रहा है। लेकिन मेरे आका बिला तशबीह बिला तमसील, ये दुनिया के दूल्हों की मिसाल है। नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेराज की सफर पर जाने लगे। कौन था घर पर? उम्मे हानी के घर आराम कर रहे हैं। लेकिन जब उठाया गया, जिब्राइल अमीन साथ हैं, और उस रात मेरे आका दूल्हा बनाए जा रहे हैं, और जन्नत से पानी लाया गया है, धुला गया है, कौन सा लिबास पहनाया गया ये वो जाने। और सवारी क्या लाई गई? बुराक की सवारी। जहां तुम्हारी नजर जाए वहां उसका पहला कदम पड़े। ये बुराक की सवारी खड़ी है, अरे नूरानी सवारी है, और उस पर जिब्राइल अमीन ने कहा सवार हो जाएं। मेरे आका बैठे हैं। आज मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ये वो रात है जो दूल्हा की रात होती है और सजने की रात है, तैयार होने की रात है। ऐसे वक्त में रिश्तेदार करीब होते हैं, मगर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ बहुत कम उम्र में फौत हो चुकी थी, और बाप मेरे आका के पैदा होने से पहले इंतकाल कर चुके थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे भाई नहीं, सगी बहनें नहीं, रिश्तेदारों में कोई आसपास नहीं। दूल्हा जब भी यहाँ पर अपनी बारात में जा रहा होता है तो रिश्तेदार खड़े होकर के उसकी बलाएं उतार रहे हैं, सदका उतार रहे होते हैं। लेकिन जब नबी जा रहे हैं, बुराक की सवारी पर बैठे हैं, कोई नहीं है, माँ भी नहीं है, बाप भी नहीं है, भाई बहन भी नहीं है, लेकिन बुराक पर जैसे ही बैठे मेरे रब ने पुकारा। दुनिया दूल्हों को देखकर सुभान अल्लाह कहती है, महबूब तू बुराक पर बैठा है, और कोई और नहीं कहेगा, मैं कहूंगा सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही। रब ने फरमाया क्या इस पूरे वाक़े को? सुभान अल्लज़ी। ये भी सुभान अल्लाह किसने कहा? अरे हम तो अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं अच्छी चीज को देखकर, महबूब की शान वो है कि खुद बयान करता है सुभान अल्लाह। नबी पाक की दूल्हे की सवारी को देखकर किसने सुभान अल्लाह कहा? खुद खालिक कायनात ने। ये है मेरे नबी की शान, आगाज से आखिर तक कुरान है नाते मुस्तफ़ा, महबूब के बयान का कैसा अनोखा ढंग है। मेरे अजीजों, ये यहां तक शुरुआत है। उसके बाद वो सवारी पर बैठे, ये भी एक दलील है उन खबीसों के लिए जो कहते हैं रूह के साथ सफर किए थे। अरे रूह के लिए बुराक की क्या जरूरत थी? रूह के लिए बुराक की क्या जरूरत थी? सवारी आई है इसलिए कि जिस्म के साथ गए थे, जिस्म के साथ गए थे। वो पूरा वाकया मैं बयान भी नहीं कर पाऊंगा, आप भी शायद थक जाएंगे, पूरी रात भी लग जाए, इसका एक हिस्सा नहीं कंप्लीट होगा। यही तो कमाल है इस महराज के सफर का, यही तो कमाल है कि बयान करने में घंटों लग जाए, मेरे मुस्तफा को सफर करने में मिनट भी ना लगे। जंजीर भी हिलती रही, बिस्तर भी रहा गरम, ता अर्श गए फिर आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, हुजूर के सफर में मिनट भी नहीं लगे और हमें सुनने में घंटों भी लग सकते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का सफर शुरू हुआ। अब आपको मैं जो ज़मीनी हकीकत है, हुजूर जब गए बुराक की सवारी लेकर, और पहले कहाँ गए? बैतुल मुक़द्दस। हुजूर की जुबान से खुद सुनते हैं मेरे आका क्या बयान कर रहे हैं। हुजूर फरमाते हैं जिब्राइल अमीन आए और बुराक को वहां पर एक दीवार में एक पत्थर था, उस पर जिब्राइल अमीन ने उंगली इस तरह से लगाई तो सुराख हो गया, और उसमें बुराक की रस्सी को बांध दिया। जानते हो बैतुल मुक़द्दस में वो सुराख आज भी मौजूद है, आज भी मौजूद है। और नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए बैतुल मुक़द्दस का दरवाजा खुला। हुजूर फरमाते हैं सारे अंबिया वहां पर खड़े हुए थे, सारे अंबिया वहां पर खड़े थे। नमाज अक्सा में था यही सिर, आया हो माने अव्वल आखिर। आला हज़रत कहते हैं नमाज अक्सा में यही था सिर, आया हो यानी जाहिर हो जाए, माने अव्वल आखिर। हुजूर अव्वल भी हैं और आखिर भी हैं, हुजूर अव्वल भी हैं आखिर भी हैं, इसका माना जाहिर हो जाए, इसलिए बैतुल मुक़द्दस में लाया गया कि सफ बस्ता खड़े थे सारे वहां पर, जो सब के दस्त बस्ता पीछे खड़े थे, जो सल्तनत आगे कर गए थे, यानी सारे नबी जो सल्तनत करके गए थे वो सब दस्त बस्ता वहां खड़े थे। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पैदा होने में सबसे आखिरी नबी हैं कि नहीं है? सबसे आखिरी नबी हैं कि नहीं? तो हुजूर खातमुन नबीयीन आखिरी नबी हैं, ये आखिर का माना हो गया। हुजूर के आखिर होने में ये समझ में आ गया कि आप आखिरी पैदा हुए हैं। लेकिन अल्लाह ने मेराज की रात हुजूर को सबसे आगे बढ़ाया। आदम भी पीछे, मूसा भी पीछे, ईसा भी पीछे, इब्राहिम भी पीछे, इस्माइल भी पीछे, यूसुफ भी पीछे, ज़करिया भी पीछे, सुलेमान भी अलैहिमुस्सलातु व तस्लीम, सारे नबी पीछे, जो पहले आए वो भी पीछे। तो सबसे आगे बढ़ा कौन? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पैदा हुए सबसे आखिर में और बढ़े सबसे आगे। तो नमाज पढ़ाने के बाद ऐलान हो गया, देख लो इस मुस्तफ़ा की जात को पैदा हुआ है आखिर, इमामत में अव्वल, इमामत में अव्वल। यही माना है अव्वल और आखिर का, वही है अव्वल। हाँ समझ के चलो, वही है अव्वल। हाँ, आखिर पैदा होने में और इमामत करने में अव्वल। आप सुनिए मेराज की रात कितनी देर वहां पर मेरे आका ने इमामत की, कितनी देर नबियों के साथ उनके कसीदे सुने, वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जाने। फिर उसके आगे का सफर है, पहले आसमान पर तफसील से हदीसों में आप भी पढ़िए, कभी इंटरनेट आप खाली गेम खेलने के लिए मत इस्तेमाल करो, हर जुबान में आपको मिल जाएगा।
میرے آقا کے معراج کا سفر آتھینٹک علماء اہل سنت و جماعت کی لکھی ہوئی کتابوں کے ذریعے سے آپ بھی پڑھیں کچھ. پہلے آسمان کا دروازہ کھولا گیا, میرے آقا وہاں گئے تو آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. آدم علیہ السلام نے مرحبا کہہ کر استقبال کیا. یہ وہی نبی ہیں جو بیت المقدس میں پیچھے نماز پڑھ کے بھی گئے. اب یہاں پر ایک کنفیوژن بھی ہوتا ہے نا, سوال بھی ہے کہ وہاں تو نماز میں سب تھے, پھر آسمانوں پہ یہ کب آئے؟ میرے عزیزو, وہی دولہا کی بات ہے. باراتی سارے ہال میں تو ہوتے ہیں, لیکن دولہا کے ریٹرن ہونے سے پہلے گھر میں پہلے آ بھی جاتے ہیں. دولہا آئے گا اپنی شان کے مطابق, لیکن استقبال کرنے کے لیے کچھ تو پہلے آتے ہیں کہ آنے والے دولہے کا گھر پہ بھی تو استقبال ہو. تو یہ نبی آدم علیہ السلام پہلے آسمان پر, دوسرے آسمان پر عیسیٰ علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام موجود ہیں, ان سے بھی ملاقات. تیسرے آسمان پر میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یوسف علیہ السلام سے ملاقات. چوتھے آسمان پر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ادریس علیہ السلام سے ملاقات کی. پانچویں آسمان پر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اور نبیوں سے, چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے, پانچویں پر ہارون علیہ السلام سے, چھٹے پر موسیٰ علیہ السلام, ساتویں پر ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کی. یہ سننے میں آسان لگ رہا ہے, ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے بیچ کا سفر 500 سال کا ہے. 500 سال کا. آپ کو سننے میں آسان لگ رہا ہے, میرے نبی نے سفر کر لیا. اور ساتویں آسمان کے بعد جب ابراہیم علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوئی تو جبرائیل امین ساتھ ساتھ جا رہے ہیں لے کر, اور اس رات سنا کہ ملائے اعلیٰ فرشتوں نے قندیلیں روشن کرتی کہ نبی پاک آ رہے ہیں, محبوب خدا آ رہے ہیں, جنت سے مشالیں روشن کر دی جائیں, مشالیں روشن کر دی جائیں. ایک بزرگ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا, یہ قندیلیں یہ مشالیں کیوں روشن کر رہے ہو؟ رات کے وقت مصطفیٰ آ رہے ہیں, رکھ دو. اس لیے کہ میں نے اپنے نبی کے چہرے پر 70,000 حجابات رکھے ہیں, اور وہ حجابات میں سے ایک بھی ہٹ جائے تو زمین و آسمان کے بیچ روشن ہو جائے. اتنا نور مصطفیٰ کے چہرے پر اللہ نے رکھا ہے کہ رات کی اندھیریوں میں مشالوں کی ضرورت نہیں ہے, وہ جس طرف جائیں روشنی ادھر چلی جائے. ارے میرے آقا مسکرا بھی دیتے تو حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں میری سوئی گر گئی تھی, حضور کے دانتوں کی چمک سے میں نے سوئی پالی تھی. ارے سوئی دیکھنے کے لیے ہائی پاور کا لائٹ چاہیے, چھوٹے موٹے ڈم لائٹ پہ دیکھ بھی نہیں سکتے. اور میرے حضرت عائشہ یہ نہیں کہہ رہی ہے حضور کے چہرے سے میں نے دیکھ لیا, بلکہ یہ کہتی حضور کے دانت سے جو روشنی آ رہی تھی اس سے مجھے اپنی کھوئی بھی سوئی مل گئی تھی. ارے دانتوں کا یہ حال ہے تو چہرے پاک کا حال کیا ہے؟ یہی تو بات ہے کہ حضرت جابر بن سمرہ, آج کی رات ہم طلب یہی کرتے ہیں, میں جھوم کر بیان بھی اسی لیے کرتا ہوں کہ وہ خوش ہو جائیں اور عطا کرنے پر آئیں. تو میرے عزیزو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ جب وہ عطا کرنے پر آئیں تو پھر یہ کہہ دیں کہ حجابات ہٹا دو, محمد کی زیارت تو بھی کر لے. بس ہم اسی طلب میں جھوم کر بیان بھی کرتے ہیں, میرے آقا کی عنایت ہو جائے. اور ہم دعا بھی یہ کر کے جاتے ہیں, میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں آنکھیاں بچھاتے بچھاتے, بڑے دن ہو گئے ہیں تیری حسرتوں میں تیری یادوں میں, بڑے دن ہو گئے گھر کو سجاتے سجاتے. سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں. وہ آئیں گے, آتے ہوں گے, ابھی آئیں گے, یہی سوچ کے ہم نے محفل کو سجا رکھا ہے. ہوا کا موسم بتا رہا ہے, وہ زلف اپنی لہرا رہے ہیں, سواری طیبہ سے چل پڑی ہے, حضور تشریف لا رہے ہیں. یہ سنیوں کے لیے ہے, یہ صرف سنیوں کے لیے یہ عقیدہ رکھ کر کے بیٹھتے ہیں. میں بات یہ کہہ رہا تھا, چہرے مصطفیٰ میں وہ نور تھا کہ جابر بن سمرہ کہتے ہیں ایک رات ایسی آئی تھی مدینے میں 14ویں کا چاند طلوع تھا. 14ویں کا چاند دیکھتے ہو, پورے آوت آپ کے ساتھ. اور حضرت جابر کہتے ہیں میں گھر سے نکلا, رات کا وقت تھا, 14ویں کا چاند طلوع تھا, مسجد نبوی کے قریب گیا تو حضور اپنے حجرے سے لال جبہ پہن کر باہر نکلے تھے. سرخ دھاری دار جبہ تھا اور اس پہ چمکتا ہوا میرے آقا کا چہرہ. حضرت جابر کہتے ہیں میں کبھی چاند کو دیکھتا اور کبھی چہرے مصطفیٰ کو دیکھتا, کبھی چاند کو دیکھتا کبھی چہرے مصطفیٰ کو دیکھتا, کبھی ادھر کبھی ادھر. مجھے یہ سوچنا تھا یہ زیادہ خوبصورت ہے کہ یہ زیادہ خوبصورت ہے. چہرے پاک کو دیکھتا اور کبھی 14ویں کے چاند کو دیکھتا. بالآخر جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہیں, فیصلہ کر کے بتا دیا چاند کو دیکھ کر کے, جس کی ترجمانی ایک شاعر یوں کرتا ہے. جابر بن سمرہ کی زبان یہ تھی, ارے چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کیا انصاف ہے, چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کیا انصاف ہے. چاند میں تو داغ ہے, حضور کا چہرہ صاف ہے. چاند میں تو داغ ہے, حضور کا چہرہ, ہاں چاند میں آج بھی داغ ہے, میرے آقا کے چہرے پر کوئی داغ نہیں تھا. وہ چہرے جہاں آرا کو دیکھنے کے لیے ملائے اعلیٰ کھڑے تھے, فرشتے صف بستہ تھے, اور اللہ نے ان کو اجازت دی تھی. اور حدیث میں یہ ملتا ہے سدرۃ المنتہا ایک جھاڑ ایک درخت ہے, وہ اتنا بڑا کہ تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں آئے. اور فرشتے اس رات اتنے آئے تھے, یہ پوری کائنات جو ہے نا, یہ پورے جتنی دنیا آپ دیکھ رہے ہیں سدرۃ المنتہا کے ایک پتے کے برابر بھی نہیں ہوگی. اس درخت کے ایک پتے کے برابر یہ پوری دنیا نہیں ہے. ہاں وہ درخت کتنا ہوگا, کیسا ہوگا, اس کا اندازہ کیا ہے. لیکن فرشتے اس رات اتنے آئے تھے میرے نبی کو دیکھنے کے لیے کہ سدرۃ المنتہا کی جھاڑیاں پوری ان کے نور سے چھپ گئی تھی. اور فرشتے کتنے ہوں گے, فرشتے کتنے ہوں گے. اور ایک بات میں بتاؤں, وہ نوری مخلوق ہے, نوری مخلوق ہے. کون؟ فرشتے پورے. اور دیکھ رہے ہیں کس کو؟ محمد عربی کو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ایک بات آپ کو میں بتاؤں, یہاں پر ہم بیٹھے ہیں, یہ لائٹ جو ہے نا یہ بھی گرمی پیدا کرتی ہے. اے سی سب چالو ہے, لیکن لائٹ اگر تیز ہو نا تو اس کی بھی گرمی آتی ہے, کیونکہ لائٹ کی گرمی اپنی جگہ, اور لائٹ کو جتنا قریب کرو گے تو اور گرم ہو جاؤ گے, برداشت کی طاقت ختم ہو جائے. لیکن اگر یہی لائٹ
जो 50 वाट का 100 वाट का गर्मी पैदा करता है, तुम्हारे सामने 1000 वाट का रख दें तो पता नहीं क्या हो जाए, बर्दाश्त से बाहर हो जाओगे। हाई पावर की लाइट तुम आस पास नहीं बर्दाश्त कर सकते। ये दुनिया की जो रोशनी, ये लाइट है, इसकी जो ताकत है वो फरिश्ते की ताकत का एक नाखून बराबर भी नहीं। एक फरिश्ते की बात कर रहा हूं, एक फरिश्ता जो नूरी मखलूक है, उसके अंदर जो लाइट का पावर है वो दुनिया की ये लाइट पावर से कोई तशबीह नहीं दे सकते। और एक फरिश्ता नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों से भी बढ़कर सिदरतुल मुंतहा को घेर चुके इतने फरिश्ते जब एक जगह जमा हुए हों और उनकी नूरानी मखलूक पूरी जमा होने का जो पावर होगा, वो सामने क्या पैदा कर रहा होगा। सामने कोई आम आदमी खड़ा हो सकता है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तमाम फरिश्तों के सामने अपनी शान के साथ खड़े हैं। हुजूर की जियारत कर रहे हैं फरिश्ते, उसमें जिब्राइल भी हैं, मीकाइल भी हैं, इजराइल भी हैं, इसराफील भी हैं अलैहिमुस्सलाम, सारे मलाए आला हैं और हुजूर की जियारत कर रहे हैं। इतना हाई पावर वहां पर मलाए आला का, फरिश्तों का, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं। यही तो हम सुन्नी समझाना चाहते हैं। जो सिर्फ बशर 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 की रट लगाते हो, सिर्फ किसी बशर को फरिश्ते के पास खड़ा करके दिखाओ, तुम्हारे समझ में आ जाएगा सिर्फ बशर ये नूरी मखलूक का मुकाबला नहीं कर सकता। मेरे आका बशर भी हैं और नूर भी हैं। अगर वो नूर के साथ ना होते तो ये नूरानी मखलूक का मुकाबला कैसे होता। नूर हैं। अब उसके बाद लाइट की जो ताकत है, पता है आपको, आइंस्टाइन ने कहा है ये जो लाइट का जो ट्रेवल, इसकी जो मिकदार है, कितनी तेज रफ्तार होती है, नूरी साल जिसको कहते हैं, नूरी साल। अरे लाइट की जो रफ्तार है उसका 10% निकाला गया तो 1,67,000 किलोमीटर पर सेकंड, 1,67,000 किलोमीटर पर सेकंड। ये रोशनी, ये पूरे नूरी जो साल हैं, जो सफर है, उसका 10% कहा गया है। 90% तो छोड़ो, उसका इतना हिस्सा, बाकी कितना तेज रफ्तार होगी ये कोई नहीं समझ सकता। नूर के सफर के बारे में, रोशनी के सफर के बारे में, ये दुनिया का साइंसदान कहता है इतना तेज सफर कर सकता है और उतना तेज कोई इंसान नहीं कर पाएगा। ये जो दुनियावी साइंस का इल्म रखते हैं उन लोगों का कहना है। अब मैं आपको बताऊं, ये मेराज के सफर में, अरे मियां एक चीज होती तो समझ में आती, जिब्राइल आने वाले जो बुलाने के लिए वो नूर हैं, जो सफर के लिए सवारी लाई गई बुराक वो नूर है, और मेरे आका जो सवार होने वाले वो नूर है। नूर आया है, नूर लेकर आया है, को ले जाने के लिए आया है, और जिसके पास ले जाया जा रहा है अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द। आज की रात सिर्फ मेरे मुस्तफा के नारे, किसी और की इज्जत नहीं, सिर्फ नबी पाक की। हमारी तारीफें ना करें, मुस्तफा तारीफ करें। जितनी देर तारीफ करोगे मेरे आका की, हर लम्हे रहमतों की बारिश होगी। आला हज़रत इसीलिए तो कहते थे, करो मदह अहले दुअल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूं अपने करीम का, मेरा दीन पारे ना नहीं, बस ये मसलक हम सबको मिल जाए। नूर आया है जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम, और ले जाने के लिए जो सवारी बुराक आई वो भी नूर, जिसको ले जाना है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी नूर, और जिसके पास ले जाना है अल्लाह वो भी नूर। ये नूर का पूरा सफर देखें। नूर अल्लाह है, जिसको भेजा जिब्राइल वो भी नूर, जो दे करके भेजा बुराक वो भी नूर, जिसको बुलाने के लिए भेजा वो भी नूर। अरे जहां सारा सफर शुरू से लेकर आखिर तक नूर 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 ही हो, तो तुम्हारी ये खुराफाती अकल में कहां से आए जो सवालात करते हो। अरे मट्टी के जहन का आदमी नूर की बातें कहां समझ सकेगा। और रफ्तार तुम नाप रहे हो, तुम्हारी रफ्तार पर कयास मत करो। तुम अपने कामों पर नबी पाक के कामों को कयास ना करो। अरे मैं नहीं इतना जा सकता, वो कैसे जा सकते, तेरी हैसियत और है, मेरे आका का मकाम और है। हाँ, लोग पहले के जमाने में नूह अलैहिस्सलाम के जो उम्मती थे वो यही तो कहते थे, कैसे नबी हैं, या बाजारों में चलते फिरते हैं, खाते पीते हमारी तरह तो हैं, लेकिन ये नबी कैसे हैं। वो बोली कुफ्फार और मुशरिकीन की है, ईमान वालों की बोली नहीं है। लोग जो बराबरी की बात करते हैं मेराज का वाकया सुन करके, ये इसलिए भी सुन्नी हो, आपको अकीदा बताना जरूरी है। कुछ ऐसे फिरके भी हैं जो ये कहते हैं उम्मती अमल करते करते कभी नबी के बराबर भी हो जाता है। हो सकता है कोई, और कोई बदबख्त ये भी लिख करके चला गया कि नबी हमारी ही तरह बशर हैं, बड़े भाई के बराबर हैं। माज़अल्लाह, उनसे मैं कहता हूं कहां का कंपैरिजन लाए हो, कहां का मुकाबला। जरा अपना पसीना सूंघ करके देख ले। अरे कोई दूसरे अच्छे भले आदमी को सूंघा तो तू वैसे बेहोश हो जाए। और मेरे नबी के पसीने की बात यह है, उम्मे सुलैम कहती हैं हुजूर के पसीने के कतरे हम शीशियों में जमा करते थे, और जब किसी की शादी होती दुल्हनों को लगाया करते थे। और ऐसी खुशबू मदीने में ही नहीं थी। सुनो तवज्जो, ये सिर्फ दुल्हनें नहीं लगाती थी। हदीसों में मिलता है जिन दुल्हनों ने मेरे मुस्तफा के पसीने की खुशबू लगाई, उनकी 7 नस्लों तक भी वो खुशबू आया करती थी। अरे बराबरी करने वाला अपना पसीना लाए और फिर मेरे आका के पसीने की बात करता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब पाक और तुम्हारे थूक में क्या बराबरी है? कोई बराबरी है? जिसने कहा हमारी तरह के बशर हैं, कैसे तुम्हारी तरह के? तुम कहीं थूक दो तो खाना सड़ जाए,
تم کہیں تھوک دو تو پانی پورا کالا ہو جائے، اور میرے آقا کڑوے کنویں میں بھی اپنا لعاب ڈال دے تو وہ شیریں ہو جائے۔ ہاں کتنوں کو حضرت ابوبکر صدیق کے پاؤں میں جب سانپ کاٹا تھا ہجرت کی رات، میرے آقا نے کوئی اور دوا نہیں لگائی، اپنا تھوک مبارک لگایا تھا، اپنا لعاب لگایا تھا۔ حضرت ابوبکر کہتے ہیں زہر ایسا اتر گیا زندگی میں مجھے پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ سانپ اس پیر میں کاٹا تھا کہ اس پیر میں کاٹا تھا۔ اس لعاب پاک میں یہ اثر تھا۔ مولا علی شیر خدا کی آنکھوں میں آشوب چشم، اور حضور پاک نے ایک بار اپنا لعاب ان کی آنکھوں پہ لگایا، زندگی بھر حضرت علی کو کبھی دیکھنے کی تکلیف نہیں ہوئی۔ برابری کرنے والے کسی آنکھ پہ تھوک لگا کے دکھاؤ، ہاں اچھی بھلی آنکھیں اندھی ہو جائیں۔ ہاں، اور میرے آقا کے جسم پر کبھی مکھی اور مچھر نہیں بیٹھے، اور تمہاری مچھردانیاں چھوڑ کر کے اندر آئے، آل آؤٹ کو بھی آؤٹ کر کے آئے ہیں، سارا فیل ہو جاتا ہے نظام مچھروں سے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی بھر کبھی آپ کے جسم پر مچھر نہیں بیٹھا، مکھی نہیں بیٹھی۔ برابری کرنے والے بات کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی، یہ معراج کا سفر سن کر کے ان کی عقلوں پر دے مارو، تم اپنا سفر بھی بتاؤ، اپنا سفر بھی۔ ایک اور بات، جاہلوں کو بہکایا جا سکتا ہے، اسی لیے علم حاصل کرو، علم حاصل کرو۔ لکھا گیا ہے کہ شیطان آیا اور سارے اپنے چیلوں کو بلایا اور کہا کیا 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 ہے تم نے آج؟ سارے چیلوں نے بتایا ہم نے شوہر بیوی میں جھگڑا کرایا، فلاں کو وہ کرایا، یہ کرایا صاحب۔ ایک شیطان نے کہا ایک بچے کو میں نے مدرسہ جانے سے روک دیا، علم حاصل کرنے سے میں نے بچے کو روک دیا۔ شیطان نے اٹھا کر اس کو گود میں بٹھا لیا، آجا تو بہت بڑا کام کیا ہے۔ توجہ، شیطان اس پر بہت خوش ہوا۔ ارے شوہر بیوی کو لڑا کے آئے ہوئے چیلے بھی تھے، اور گھروں میں فساد مچا کر کے آئے، کسی کو زنا کروا کے آئے، کسی سے ڈاکہ زنی کروا کے آئے، شیطانوں نے بہت سارے کام کرائے۔ ایک چیلا بچے کو علم حاصل کرنے سے روک دیا تو بڑے گرو گھنٹال نے اس کو گود میں بٹھا لیا، تو سب سے بڑا کام کر کے آئے۔ سارے شیطان پریشان ہوئے، کہا اس نے اتنا بڑا کیا کام کر دیا؟ کہا چلو میں تمہیں بتاتا ہوں۔ اس نے ایک بزرگ کا لباس پہن کر چیلوں کو پیچھے کیا اور کہا چلو میں تمہیں بتاتا ہوں۔ علم حاصل کرنے کے بعد ہمیں دوسرے کو بہکانا کتنا مشکل ہو جاتا ہے۔ پہلے اس نے ایک جاہل عبادت گزار کے پاس اپنے چیلوں کو لے کر، وہ سب مخفی تھے اور یہ بزرگ کی شکل میں گیا، ایک جاہل عبادت گزار، یاد رکھو عبادت تو کر رہا ہے لیکن علم نہیں ہے۔ جو آج کل کے بہت سارے جاہل پیر بنے ہوئے ہیں، تصور کی نماز پڑھنے والے نابالغ پیر ہیں، ان پر نماز فرض ہی نہیں ہے، بالغ ہی نہیں ہوئے اس کے لیے پیر۔ وہ ایسا کوئی پیر ہے تو پیر ہے، وہ شریعت مصطفیٰ کو چھوڑنے والا کوئی پیر ہو ہی نہیں سکتا، چاہے کوئی بھی ہو۔ ایسا جاہل پیر بیٹھا ہوا تھا، شیطان گیا وہاں پر، جا کر کے کہا حضور آپ کی عبادتیں اتنی، آپ کی ریاضتیں اتنی اللہ نے بہت پسند کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ اتنا پسند کیا آپ کی عبادتوں کو کہ آج معراج میں بلا لیا آپ کو۔ ہاں، پیر صاحب خوش ہو گئے، کہا اللہ نے مجھے معراج میں بلایا، جلدی جلدی اٹھا اور جبہ پہنے اور تیار ہو گئے، ہاں سفر معراج پر جانے کے لیے۔ اور یہ ابلیس بزرگ بن کر کے آیا ہے، اور پیر صاحب اٹھ گئے، جاہل کی بات کر رہا ہوں، جاہل، لیکن عبادت تو بہت کرتا تھا، اسے اپنی عبادتوں پہ فخر تھا، اور اٹھ گیا، کہا کہ مجھے اللہ نے پسند کیا، بلایا چلو ساتھ میں۔ شیطان باہر ایک گدھا لا کے کھڑا کیا تھا، اور وہ جاہل پیر صاحب کو گدھے پہ بٹھایا، کہا یہ براق ہے تمہاری، اور اس براق کو لے کر بھگایا، اور گدھا جیسی بھاگا تو ایک بہت بڑا گڑھا تھا کچرا کرکٹ کا، اس میں گرا دیا۔ پیر صاحب گرے اور پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا یہ پہلا آسمان ہے۔ اٹھایا، پھر بٹھایا، پھر گدھے کو لے جا کر دوسرے گڑھے میں گرایا، کہا دوسرا آسمان ہے، پھر اٹھایا، پھر گرایا، تیسرا آسمان۔ ارے ساتویں آسمان تک تو جوڑ جوڑ ہل گئے تھے۔ جاہل پیر صاحب کی پوری اس نے اچھی درگت بنائی اور لے جا کر کے گندے حالت میں چھوڑ دیا، اور تالیاں بجاتا ہوا گیا اور اپنے چیلوں سے کہا ایک جاہل کو گمراہ کرنا کتنا آسان ہے، کتنا آسان ہے، تم نے دیکھ لیا، اس کو معراج کے بہانے اٹھا لو تو آ جاتا ہے، اور آئے بھی گیا اور گر بھی گیا۔ اب سنو، وہی ابلیس پھر اپنے چیلوں کو لے کر کے گیا ایک علم والے کے پاس، جس نے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پاک کو پڑھا تھا، سمجھا تھا، اس کے پاس گیا اور دروازہ کھٹکھٹایا، وہی لباس ہے، بزرگ کی فرشتہ بن کر کے آیا ہے۔ وہ عالم ربانی اپنی کتابوں میں مصروف تھے، دیکھا کون ہے؟ کہا میں جبرائیل ہوں۔ ابلیس نے کہا میں جبرائیل ہوں، اللہ کا حکم ہے، آپ نے اتنا علمی کام کیا، اللہ نے پسند کیا، آج آپ کو معراج میں بلایا ہے۔ وہ عالم دین جھاڑو اٹھائے اور مارنا شروع کیا، کہا ادھر سے مارا ادھر سے مارا، اور کہا بدبخت کمبخت تو ابلیس ہو سکتا ہے، اس لیے کہ جبرائیل صرف میرے نبی کے پاس آیا کرتے تھے، صرف میرے نبی کے پاس آیا کرتے تھے، اور تو کہہ رہا ہے معراج کی بات، ارے پہلے والے نبیوں کو نہیں ہوئی تو اس امتی کو کیا ہوگی؟ وہ میرے نبی کی خاصیت تھی، وہ نبی کو ہوئی، نہ پہلے کسی کو ہوئی، نہ قیامت تک کسی کو ہوگی۔ علم حاصل کرو گے تو گمراہ نہیں ہوگے، ورنہ معراج کے نام پر بہت سارے تمہیں گڑھوں میں گرا بھی دیں گے۔ آج کا دور بھی ہے جھوٹے اور جعلی پیروں کا، جو شریعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے لوگوں کو بے لگام کر رہے ہیں۔ دیکھیں آپ کیسی کیسی بحثیں، انٹرنیٹ پر بھی اس کی بھرمار۔ ارے باہر سے زیادہ ہمیں اندر کے لوگوں سے خطرہ ہے۔ شیطان ایسا نہیں ہے کہ 2 سینگ لے کر کے آئے گا اور کالا چہرہ لے کر بڑے بالوں کے ساتھ، ارے شیطان انسان کی شکل میں آئے گا، کبھی کسی پیر کی شکل میں، کبھی کسی عبادت گزار کی شکل میں، اور وہ بہت اٹریکٹیو ہو کر کے بھی آ سکتا ہے تمہیں لبھانے والی صورت میں۔ تمہیں صرف ایک بات یاد رکھنا ہے، میرے نبی کا راستہ چھوڑ کر جو بھی بات کرے گا وہ میرا ہو نہیں سکتا۔ ہو سکتا ہے؟ غریب نواز نے کبھی نماز چھوڑی ہے تو مجھے بتا،
गौसे पाक ने कभी नमाजें छोड़ी है तो बताओ? जब इतने बड़े बड़े औलिया ने नमाज नहीं छोड़ी तो ये झूठे पीर कहते हैं हम तो तसव्वुर की नमाज पढ़ते हैं। कितने तो मुरीद ऐसे बहक जाते हैं, अरे ये दिन भर कव्वाली में ही बैठे हुए हैं, वो कहते हैं हमारे पीर साहब पहुंचा देंगे। क्या पहुंचाएंगे? कब्र में इतने डंडे पीर को पड़ रहे होंगे, तुझे क्या पहुंचाएगा? हाँ, नमाज की जो तलकीन नहीं करता, जो शरीयत मुस्तफा की बात नहीं करता, वो तुम्हें कहीं नहीं पहुंचा सकता, वो गड़े में पहुंचाएगा। एक बात याद रखो मेरे अजीजों, झूठों की दुनिया से अपने आप को बचाए रखना तुम्हारी ईमान का इम्तिहान है ये। वरना सिद्दीक अकबर जैसी जात, फारूक आजम जैसी जात, उस्मान गनी जैसी जात, अरे हैदर करार, तवज्जो, जो आज अली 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 करने पर लोगों को कोई तकलीफ होती हो तो वो भी सुने, मौला अली की बात करने वाले लोग वो भी सुने। हजरत अली वो ईमान की अलामत है कि नहीं? ईमान की अलामत है। वो अली जब रसूलुल्लाह खुद उनके जानों पर सर रखकर सो रहे हो और हजरत अली की असर की नमाज छूट गई हो, वो किसके लिए छूटी थी? नबी के लिए, नबी के लिए छूटी। तब भी हजरत अली की आंखों में आंसू आ गए थे कि मेरी नमाज छूटी है। और नबी पाक बेदार हुए तो ये नहीं कहा कि अली सब माफ है, छोड़ दे, मेरे लिए छोड़ा है तो माफ है। नहीं, मेरे आका ने डूबे हुए सूरज को पलटा दिया, कहा अली नमाज फर्ज है, तू नमाज पढ़ ले। और अली का नाम लेने वाले कहते माफ हो जाएगा सब, पीर साहब बख्शवा देंगे। हजरत अली के लिए मेरे आका ने फरमाया, सूरज डूब भी गया तो पलटा कर कहा नमाज पढ़ लो, नमाज पढ़ लो। और या नमाज से बरगश्ता करने वाले लोग ये कहां से शरीयत मुस्तफा के हो सकते हैं? नमाज हकीकत में है क्या? मेरे नबी की अदाओं का तो नाम है, कोई अलग से है ये? हम खड़े होते हैं, ये किसकी अदा है? नबी की अदा है। रुकू में जाते हैं, किसकी अदा है? सजदे में जाते हैं, किसकी अदा है? कादे में बैठते हैं, किसकी अदा है? ये सारी अदाओं का मजमुआ ही नमाज है। और जो आशिक रसूल अपने आप को कहता है वो अपने महबूब की अदाओं पे कैसे नहीं अमल कर सकता? वो अपने नबी की अदाओं पर अमल करे। आज की रात ये बताना जरूरी इसलिए भी है कि आज की रात का अजीम तोहफा भी हमारा नमाज ही है। मेरे आका आज की रात लाए क्या थे उम्मत के लिए? नमाज लाए थे। नमाज को छोड़ करके अगर कोई ये सोचता है वो पहुंचा रहे हैं, ये पहुंचा रहे हैं, कहीं कोई नहीं पहुंचा रहा है, कहीं कोई नहीं पहुंचा रहा है। पाक ने अल्लाह ताला ने फरमाया, बहुत सारे लोग वो हैं, सूरह मुदस्सिर की आयत है कि जहन्नमियों को पूछा जाएगा क्यों तुम दोज़ख में आ गए? तो कहेंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। अक्सर दोज़ख में जाने वाले ये कहेंगे हम नमाज नहीं पढ़ते थे। अरे मेराज में हुजूर तोहफा अपनी उम्मत के लिए लाए, तुम अगर इश्क करते हो तो वो तोहफा कभी ठुकरा नहीं सकते। मैं अगर कोई चीज दूं आपको, आप फेंक देंगे मेरे सामने? मैं अपना अमामा उतार करके दूं, मोहब्बत करने वाले की बात कर रहा हूं, तो क्या फेंक कर चला जाएगा? और फेंक करके जाएगा तो मुझे बुरा लगेगा कि नहीं? नबी पाक आज की रात रब के हुजूर जा करके अपनी उम्मत के लिए नमाजों का तोहफा लाए और अपनी उम्मत को कहा ये लो रब का तोहफा है। उम्मती अगर कबूल कर लिया तो उसने अपने नबी की आंखों को ठंडा कर दिया, और जिसने छोड़ दिया उसने ठुकराया है, वो मोहब्बत में झूठा है। इसीलिए मेरे अजीजों नमाजों की पाबंदी किया कर रहे हैं। अब मैं समेटता हूं, देखें वक्त कैसा गुजरता गया, खबर ही नहीं है। जो बात मुझे कहनी थी, मेराज का वाकया सुनते रहते हैं, लेकिन सवालात करने वालों की बौछार हर जमाने में रही है। मेरे आका जब बयान कर रहे थे, मक्का के काफिरों ने क्या कहा? पूछा आप तो कह रहे हैं बैतुल मुकद्दस गए थे, आप जरा बताइए बैतुल मुकद्दस कैसा है, दरवाजे कितने हैं, मेहराब कहां है? जाहिर सी बात है अगर मैं कहूं या आप भी कहें मैं बगदाद जाके आया तो लोग ये पूछेंगे ना कि कैसा है वो बगदाद, बताइए। हुजूर ने जब ये कहा मैं बैतुल मुकद्दस नबियों की इमामत करके आया, आप बताइए। हुजूर सुनो, हदीस में है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनके सामने बैठे और कहने लगे बैतुल मुकद्दस में इतने दरवाजे हैं, इतने मेहराब हैं, फला मेहराब में ये नक्श है, फला मेहराब में ये नक्श है, और उसमें जकरिया का मेहराब कहाँ है, मेहराब मरियम कहाँ है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक दीवार, एक एक दरवाजे को बताने लग गए। अरे बार बार सफर करने वाला भी नहीं बताता। अभी आप मस्जिद में आए, पता नहीं कितनी बार आए और गए, अभी मैं पूछूं आंख बंद करो बताओ मस्जिद में कितने पंखे लगे हैं, तो आप कहेंगे मौलाना हम पंखे गिनने थोड़ी ना आते, नमाज पढ़ने आते हैं। पिल्लर कितने बताओ, ये भी शायद याद ना रह जाए, बार बार आने वाले को याद नहीं। मेरे आका एक बार गए बैतुल मुकद्दस और बयान ऐसे कर रहे हैं कि सारी चीजें बार बार देखी हूं। सहाबा ने पूछा भी इस बात को, तवज्जो अकीदे की बात कर रहा हूं, सहाबा ने पूछा भी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लोग बार बार जाते वो नहीं बयान कर सकते, और आप रात के एक मुख्तसर हिस्से में बैतुल मुकद्दस का हर दरवाजा बयान कर रहे हैं। मेरे आका ने फरमाया ऐ मेरे सहाबा, जैसे ही कुफार ने मुझसे सवाल किया बैतुल मुकद्दस कैसा है, रब ताला ने पूरा बैतुल मुकद्दस मेरी आंखों के सामने कर दिया। यही तो हमारा ईमान है, हम यहां से पुकारे वो वहां से सुने। मुस्तफा की समाअत पे लाखों सलाम, दूर और नजदीक के सुनने वाले वो खान, काने लाले करामत पे, और जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऐसे बयान कर रहे हैं। साहबा ने पूछा भी तो आपने क्या फरमाया, रब ने बैतुल मुकद्दस मेरी निगाहों के सामने कर दिया, मैं हर चीज को देख देख कर बयान कर रहा था। अरे वो लोगों जो दीवार पीछे के इल्म के कायल नहीं, पीठ पीछे का इल्म नहीं मानते हुजूर को, वो बैतुल मुकद्दस को बयान कर रहे हैं। जरा नाप के देख लेना मक्का से बैतुल मुकद्दस कितना लंबा सफर है, और जब मेरे आका मक्का में बैठकर बैतुल मुकद्दस के हर दरवाजे को देख सकते हैं तो मदीने से हम गरीबों को कैसे नहीं देख सकते।
ہم امتیوں کو کیا میرے آقا ملاحظہ نہیں کر رہے ہیں؟ میرے آقا ہر شے کو دیکھ رہے ہیں. اور یہی تو اعلیٰ حضرت نے کہا معراج کے سفر میں ایک بات ہے طے ہے. سنو میرے عزیزو، حضور نے کیا کیا دیکھا؟ یہ تو تفصیل ہے. جنت بھی دیکھا، دوزخ کے مناظر بھی دیکھے، عرش بھی دیکھا، کرسی بھی، فرشتوں کی اور نبیوں کی زیارت، ساری چیزیں ہو گئی. اور اس کے بعد لاسٹ جو چیز تھی سدرۃ المنتہا ایک جگہ، اور وہاں سے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جبرائیل امین نے کیا کہا کہ ایک سر موئے برتر پرم، اگر ایک بال برابر بھی میں آگے بڑھا، فروغ تجلا بسوزت پرم، رب کی تجلی سے میرے پورے پر جل جائیں گے. ایک بال برابر بھی آگے نہیں جا سکتا. یا رسول اللہ اس کے بعد پھر آپ کا مقام ہے. حضور وہاں سے نکلے اور سواری لے کر کے نکلے. پھر ایک جگہ آئی جہاں براق کو بھی چھوڑ دیا گیا. رف ایک سواری دی گئی، وہ اور بڑی سواری ہے. سورہ رحمان میں اس کا ذکر آیا. رف ایک سواری اور جو براق سے بھی اعلیٰ، اور حضور اس پر سوار ہوئے. اور پھر آگے کا سفر وہ کتنا تھا وہ پتا نہیں. رف کو بھی چھوڑ دیا گیا تھا، اس کا بھی ختم. اس کا فائنل ڈیسٹینیشن جو تھا رف کا بھی ختم. اس کے بعد وہ کون سی جگہ تھی؟ کون سی جگہ؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ خیرت کو ہے پڑے ہیں لالے، یعنی ہماری عقل کو بھی یہاں لالے پڑے ہیں. کیا بتائیں کدھر گئے تھے؟ پورب گئے، پچھم گئے، اتر گئے، دکن گئے. یہ سب ڈائریکشن تو یہاں ہوتے ہیں جہاں سورج نکلتا ہے. اور جہاں گئے میرے آقا وہاں تو سورج بھی نہیں، چاند بھی نہیں، پورب بھی نہیں، پچھم بھی نہیں، اتر بھی نہیں، دکن بھی نہیں. وہ لامکاں کا سفر کیے. اور اس کے بعد آواز آئی رب تعالیٰ کی طرف سے، ادنو منی یا احمد، اے احمد اور قریب آ جاؤ، اور قریب آ جاؤ. اب جب رب تعالیٰ کی ندا آئی تو میرے آقا بڑھتے گئے. کتنا گئے؟ پھر قرآن کہتا ہے ثم دنا فتدلا، قریب ہوئے اور قریب ہوئے، قریب ہوئے اور قریب ہوئے. پھر آگے آیت میں رب تعالیٰ فرماتا ہے فکان قاب قوسین او ادنا، 2 تیروں سے بھی کم کا فاصلہ باقی رہ گیا تھا. اور کیسے دیکھا حضور نے رب تعالیٰ کو؟ کیسے دیکھا؟ ارے وہ موسیٰ علیہ السلام جو کوہ طور پر رب تعالیٰ کی تجلی دیکھنے کی بات کر رہے تھے کہ مولا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. رب کیا کہہ رہا تھا؟ لن ترانی، تو ہرگز نہیں دیکھ سکتا. موسیٰ علیہ السلام بار بار یہ سوال کر رہے تھے تو اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے، تم دیکھنا چاہتے ہو کوہ طور پر آؤ. فخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طویٰ، اپنی چپلیں اپنے نالین نکال کر کے آؤ، مقدس وادی پہ آ رہے ہو. اور طور پر گئے، کوہ طور پر گئے، اور وہاں سے رب تعالیٰ نے فرمایا قریب دیکھتے رہنا. ایک دوسرے پہاڑ پر جو قریب میں ہے اللہ تعالیٰ اپنی تجلی کا وہاں پر ظہور کرے گا، وہاں اپنی تجلی دکھائے گا. دیکھ سکو تو دیکھ لینا. اب حدیثوں میں ملتا ہے سوئی کے ناکے کے بھی کروڑویں حصے کے برابر اللہ نے اپنی تجلی کا ایک حصہ پہاڑ پر ظاہر کیا. موسیٰ علیہ السلام ابھی پلکتے آنکھوں سے، یعنی جھپکتی آنکھوں سے دیکھ ہی نہیں پائے کہ بے ہوش ہو کر گر پڑے. پہاڑ پورا جل کر راکھ ہو گیا. اور اتنی سی تجلی. موسیٰ علیہ السلام جب آپ ہوش میں آئے تو کہا اے اللہ تجھے پاکی ہو، تجھے بلندی ہو، میں تجھ پر بنا دیکھے ایمان لاتا ہوں. یہ موسیٰ علیہ السلام کا ذکر تھا. لیکن ساتھ میں روایتوں میں یہ بھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جو اس رات دیکھا تھا ہلکی سی تجلی، وہ بھی پوری آنکھوں سے نہیں، جھپکتی آنکھوں سے دیکھا تھا. لیکن آنکھیں اتنی روشن ہو گئی تھی کہ کوئی امتی موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھتا تو اندھا ہو جاتا تھا. وہ تجلی آنکھوں میں اتنی تھی کہ برداشت نہیں کر پاتا کوئی. اور رات کے وقت 45 کلومیٹر دور اگر کالے پتھر پر کوئی چونٹی بھی رینگ رہی ہو تو موسیٰ علیہ السلام اس کو دیکھ لیا کرتے تھے. 45 کلومیٹر دور رات کے وقت کوئی چونٹی پتھر پر رینگ رہی ہو، موسیٰ علیہ السلام کی آنکھیں اسے دیکھ سکتی تھی. اتنی ہلکی تجلی دیکھنے کے بعد موسیٰ کلیم کی آنکھوں کا یہ حال تھا. اب میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آؤ، وہاں پہنچے جہاں کسی کا گمان نہ پہنچے، وہاں پہنچے جہاں کسی کا خیال نہ پہنچے. رف بھی ختم اور سواری براق بھی ختم، جبرائیل کی انتہا بھی ہو گئی. اب اس کے بعد صرف ایک آواز آئی ادن منی یا احمد، اور قاب قوسین او ادنا قرآن کہہ رہا ہے. اب دیکھا کیسے؟ وہ بھی قرآن سے سنو. سورہ نجم کی آیت ہے. رب تعالیٰ فرماتا ہے ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آیات ربه الکبریٰ. اللہ فرماتا ہے مصطفیٰ اپنے رب کو کیسے دیکھے؟ اللہ فرماتا ہے ایسے دیکھتے رہے کہ ایک بار بھی پلک بھی نہیں جھپکا، آنکھیں بھی نہیں جھپکی، پوری ہوش کے ساتھ، پوری آنکھوں کے ساتھ رب کی تجلی کو نہیں، ذات الہی کو دیکھا. رب کی ہلکی تجلی کو نہیں، پوری ذات الہی کو دیکھا. اور وہ صرف میرے مصطفیٰ کی آنکھوں کا نور ہے جس نے رب ذوالجلال کی ذات کی زیارت کی. اور اس کے بعد کتنی دیر زیارت کی یہ بھی نہیں پتا. نہ بے ہوش ہوئے نہ گرے، بلکہ ہوش کے ساتھ رب تعالیٰ نے کلام بھی کیا، مصطفیٰ نے جواب بھی دیا. اور اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آئے. اب مجھے بتاؤ اے سنیو، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں سے اب چھپا کیا رہ گیا؟ دنیا کا جو سب سے بڑا غیب ہے وہ خدا کی ذات ہے. سب سے بڑی چھپی ہوئی چیز کیا ہے؟ وہ خدا کی ذات ہے. انبیاء کو جنت دکھائی گئی ہے، کچھ نبی ہیں جنت دیکھا ہے، کچھ نبیوں نے آسمانیں بھی دیکھی، زمینوں کو بھی دیکھا، اور عرش و کرسی بھی دیکھا ہے. لیکن میرے مصطفیٰ نے وہ غیب دیکھا جو کسی نبی نے بھی نہیں دیکھا. وہ غیب کیا ہے؟ اللہ کی ذات جو کسی پر آیا نہیں، کسی پر ظاہر نہیں، اور وہ میرے مصطفیٰ نے دیکھا. اب یہاں 2 ٹانگ کے جانوروں سے میں کہتا ہوں جو میرے نبی کے علم پر بات کرتے ہیں اور ان کی نظر پہ بات کرتے ہیں. ارے موسیٰ کلیم اللہ ایک ہلکی تجلی دیکھنے کے بعد 45 کلومیٹر دور رینگتی ہوئی چونٹی کو دیکھ سکتے ہیں، تو میرے آقا جو ذات الہی کو دیکھ کر کے آئے وہ مدینے سے بیٹھ کر پوری کائنات کا کیوں نہیں مشاہدہ کر سکتے؟ اسی لیے اعلیٰ حضرت نے کہا اور کوئی غیب کیا؟
اب تو کھڑا ہونا پڑے گا. آپ لوگ نہیں، میں بس ہاں توجہ. اس لیے بھی میں کھڑا ہو گیا کہ ہمارے بہت سارے دور کھڑے ہیں، ان کو یہ نہ لگے مولانا بیٹھ کے بیان کر رہے، ہم کھڑے ہو کر، ہم بھی کھڑے ہیں، آپ بھی کھڑے ہیں. تھوڑی دیر صبر کریں، جس کو بیٹھنے کا موقع ملا وہ بیٹھے رہیں. توجہ، یہاں سے کوئی نہیں سنبھلتا، آپ بیٹھ جائیں. درود پاک پڑھیں ایک بار. اللہم صلی علی سیدنا محمد معدن الجود والکرم وآلہ واصحابہ الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم صلاۃ دائمۃ سرمدا ابدا. بس سنیے، رات کا پہر گزرتا جا رہا ہے، معراج کا یہ فلسفہ لوگوں کے درمیان بیان ہوتا جا رہا ہے. بات یہ تھی کہ دنیا کا سب سے بڑا غیب کیا ہے؟ وہ خدا کی ذات ہے، اللہ کی ذات ہے. اور اس معراج کی رات رب تعالیٰ نے وہ غیب بھی باقی نہیں رکھا. دنیا میں اب کوئی چیز چھپی رہی نہیں. جو سب سے بڑا غیب تھا، اللہ نے حجابات ہٹا دیے اور مصطفیٰ کو اپنی ذات کا بھی مشاہدہ کرایا، اپنی ذات کی بھی زیارت کرائی. اب سب سے بڑا غیب جس رسول نے دیکھ لیا، اس کے بعد اب چھپا کیا رہ گیا؟ اب کون سی چیز باقی رہ گئی؟ اسی کو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کہتے ہیں، اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا. نہاں کہتے ہیں چھپی ہوئی چیز کو. اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا. ارے جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. یہ عقیدے کی بات ہے میرے عزیزو، عقیدے کی بات ہے. توجہ، نبی آخر الزمان سرور لا مکان مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات ہوئی انتخاب، وصف ہوئے لاجواب، نام ہوا مصطفیٰ، تم پہ کروڑوں درود. یا رسول اللہ، اب ہماری تمنا کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت اسی کو کہتے ہیں، یہ وہ قدم ہے جو عرش و کرسی سب دیکھ کر کیا کہیں. یہ وہ قدم ہے، آسمانوں کو بھی رون دیا. بیت المقدس کیا ہے؟ آسمانوں کا بھی سفر کر لیا. ارے ہم مکہ جا کر کے آئیں تو لوگ ہمارا ماتھا چومتے ہیں. سفر اگر مقدس ہے تو لوگ ہمیں ہمارے ماتھے کی بوسے لیتے ہیں. یہ ہے اس لیے کہ یہ جبھی وہاں پر جھک کر آئی ہے. ارے خانہ کعبہ کے قریب سجدے کر کے آئی ہے، چومنے کے قابل ہے. اور میرے آقا کے قدم کہاں کہاں جا کر کے آئے، کہاں کہاں جا کر کے آئے. اگر ختم کرنا ہے تو میں ختم کر دوں. کس چیز کی ہلچل ہے؟ جہاں ہے ہمیں یہ چیز پسند نہیں ہے. ذکر مصطفیٰ ہو رہا ہے، لوگ اپنے ہم آہنگی میں نہ رہے، جو جہاں ہے وہیں رہ جائے. توجہ، سب سے بڑا ادب یہ ہے میرے مصطفیٰ کے ذکر میں ادب باقی رہے. یہ صحابہ کی سنت ہے. آپ کو ایک بات میں بتا دوں، حضرت عبداللہ بن رواحہ، یہ بیچ میں بات آئی ہے ادب کے لیے میں بتا رہا ہوں. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے ہیں اور صحابہ جو اندر بیٹھے اور جمعہ میں جو لوگ باہر سے آ رہے تھے ابھی، اس میں ایک صحابی عبداللہ بن رواحہ، میرے آقا نے یہاں منبر سے خطبہ دیتے ہوئے کہا بیٹھ جاؤ. حضور نے جیسے ہی یہ فرمایا، اندر جو بیٹھے تھے یا جو کھڑے تھے ان کے لیے ہو سکتا ہے عبداللہ بن رواحہ باہر آ رہے تھے، وہ گلی میں باہر روڈ پہ ہی بیٹھ گئے. ان کے کانوں میں نبی پاک کی آواز آئی، وہیں بیٹھ گئے. اور اس کے بعد اس طرح سے گھستے اپنے پیروں کو مسجد نبوی کی طرف آنے لگے. لوگوں نے کہا عبداللہ بن رواحہ تم یہاں کیوں بیٹھ گئے؟ وہ تو رسول اللہ مسجد میں کہہ رہے ہیں. عبداللہ بن رواحہ نے کہا میرے نبی کی آواز میرے کانوں میں پڑ گئی، پھر اس کے بعد مجھے عمل کرنا واجب ہو گیا. اگر میں کھڑا رہ جاتا تو کہیں غداروں میں میرا شمار نہ ہو جائے. یہ ہے فرمان نبوی پر عمل کرنے والے لوگ تھے. بہرحال سنیے، میں بات یہ عرض کر رہا تھا، رب تعالیٰ کے حضور میرے آقا نے جو ذات الہی کا مشاہدہ کیا اور اس کے بعد آئے، وہ قدم کہاں کہاں کا سفر کر کے آئے. ہم مکہ جا کر کے آئے، مدینے جا کر کے آئے، لوگ ہمارے ہاتھ چومے، ماتھا چومے، اور پھر لوگ قدم بھی چوم لیں کہ یہ وہاں جا کے آئے، میرے نبی کے شہر جا کر آئے، مکہ مکرمہ خانہ کعبہ کے پاس جا کر کے آئے. اور پھر اللہ کے نبی کہاں جا کے آئے؟ جنت بھی اور عرش بھی، کرسی بھی، لوح و قلم بھی، اور سدرۃ المنتہا، ملائے اعلیٰ کے اوپر رف پہ سواری، براق پہ سواری، لامکاں کی سیر، اور میرے رب کے قریب جا کر آئے. یہ قدم وہاں جا کر کے آئے. ان قدموں کی برکت کا کیا کہنا، یہ تلووں کی بات کیا ہو سکتی ہے. اسی لیے اعلیٰ حضرت نے اپنے سلام میں یہ تمنا کی ہے. کیا تمنا کی ہے؟ دل کرو ٹھنڈا میرا، وہ کفے پا چاند سا. کفے پا کس کو کہتے ہیں پتہ ہے؟ پیر کے تلوے کو کفے پا کہتے ہیں. یہ فارسی لفظ ہے. کفے پا نیچے کا جو تلوا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ کفے پا. اور میرے آقا کا تلوا جو ہے چاند جیسا تھا، چاند جیسی چمک تھی. اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یا رسول اللہ دل کرو ٹھنڈا میرا، وہ کفے پا چاند سا. ارے سینے پہ رکھ دو ذرا، سینے پہ رکھ دو ذرا. تمنا یہی ہے سنی کی کہ یہ وہ قدم ہے جو رب تعالیٰ کے حضور جا کر کے آئے. اگر وہ تلوا سینے پر پڑ جائے تو پھر کیا کہنا، عشق کا امام بن جاتا ہے. سنیے، جو بات میں کہہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ لوگ سوالات کی بوچھار کر رہے تھے، بیت المقدس کیسا تھا بتائیے. میرے آقا نے بتا دیا. پھر مکہ والے چالاکیاں ایسی کرتے تھے. انہوں نے یہ پوچھا اچھا کچھ قافلے بیت المقدس کی طرف گئے ہوئے تھے مکہ کے، کیا آپ نے صحیح میں بیت المقدس کا سفر کیا ہے؟ تو بتائیے کوئی قافلے آپ کو دکھے بھی؟ کوئی قافلے آپ کو دکھے بھی؟ حضور نے فوراً کہا ہاں 3 قافلے میں نے دیکھے ہیں.
3 काफिले ही गए थे। हुजूर फरमाते हैं तो उन मक्का वालों ने कहा अच्छा बताइए कौन सा काफिला था। हुजूर फरमाते हैं पहला काफिला मक्का में रोहा पर मुझे नजर आया और उनका एक ऊंट गुम हो गया था। वो लोग अपना ऊंट ढूंढने के लिए वहां पर रुके हुए थे। मुझे प्यास लगी थी और उनके कोहान में पानी था, मैंने पानी भी पिया और उसके बाद मैंने एक शख्स को सलाम भी किया। तो काफिले वालों ने बढ़ करके कहा कि ये तो मोहम्मद की आवाज है। मक्का का काफिला था। हुजूर ने कहा, काफिले वालों में से एक ने कहा ये तो मोहम्मद की आवाज है, आने के बाद हो सके तो पूछ लेना। दूसरा काफिला मकाम ज़ी फजा में देखा, 2 भाई 2 करीबी दोस्त एक ही ऊंट पर सवार हैं और जब मेरी सवारी उनके करीब से गुजरी तो उनका ऊंट बिदक गया नूरी मखलूक को देखकर, तो वो दोनों नीचे गिर गए। उसमें से एक का हाथ भी टूटा और वापस आने के बाद हो सके तो ये भी निशानी पूछ लेना। तीसरे काफिले को भी मेरे आका ने फरमाया मैंने उसको मकाम फलां पर देखा है और उनके सबसे आगे 2 ऊंट हैं और वो धारीदार यानी आधा सफेद आधा उजला निशान उनके ऊपर है और वही दोनों ऊंट उनकी रेबरी करते हुए आगे चल रहे हैं। 3 निशानियां मेरे आका ने बयान की और उसके बाद सुनिए, मक्का वालों ने कहा अच्छा ठीक है 3 काफिले आपने देखे सफर में, जरा ये तो बताइए कि ये कब तक मक्का वापस आएंगे, कब तक आएंगे। हुजूर ने बयान भी कर दिया कल की सुबह सूरज निकलने के वक्त, सूरज निकलते ही पहला काफिला मक्का में आ जाएगा। फिर कहा दूसरा काफिला सूरज ऐन दोपहर के वक्त होगा, दूसरा काफिला आ जाएगा। तीसरा काफिला सूरज के डूबने से पहले आ जाएगा। और निशानियां भी बता दी। मक्का वाले अभी इतना सुने थे कि सब भाग करके मक्का की सरहदों पे बैठ गए। आज तो देखते हैं पोल खुल जाएगी मुसलमानों की, इन्होंने इतनी बड़ी बड़ी बातें की हैं, उन्हें क्या पता है वो रसूल हैं अल्लाह के, वो जो कहते हैं वही है, खुदा से कहते हैं। दूसरे दिन रात भर जागते रहे वो पागल देखने के लिए। अल्लाह जिसे हिदायत देती वो मिनटों में ही कबूल कर लेता और तलाश करने वाला करता ही रह जाता है। सुबह हुई तो वो लोग कह रहे थे आपस में अरे सूरज निकल आया, मोहम्मद ने कहा था काफिला किधर है। सहाबा भी साथ में बैठे हुए थे कि वो अगर इनकार करे तो हम भी तो हैं। हुजूर के दिफा करने वाले सहाबा हर जमाने में रहे, आशिकों की जमात भी थी। ये दुश्मन जैसे ही कह रहे सूरज की पौ फूट रही है, सूरज की रोशनी आ रही है, कहां है काफिला, इधर से सहाबा ने पुकार कर कहा वो देखो मक्का की सरहद में पहला काफिला आ रहा है। काफिरों का जुमला कंप्लीट भी नहीं था कि पहला काफिला मक्का में दाखिल हो गया और उन्होंने देखा ये क्या बात है, बड़ी ताज्जुब की बात है। जैसे ही वो काफिला करीब आया तो काफिरों ने कहा, उनसे पूछते हैं मोहम्मद ने जो कुछ बयान किया, तो एक काफिर ने कहा अरे क्या पागल है, जब उनके बताए हुए वक्त पे काफिला आया है तो बाकी की बातें भी सच्ची हो सकती है। आप क्या पूछें। फिर भी पूछने वालों ने पूछा क्या तुम मकाम रोहा में रुके थे, क्या तुमने वहां पर पानी खत्म होने के बाद इंतजार किया था, क्या तुम्हारा ऊंट गुम हो गया था। इतना कहते ही वो काफिले वालों ने कहा तुम्हें कैसे पता ये सब, तुम्हें कैसे पता ये सब हमारे सफर में हुआ है, तुम्हें किसी ने बताया। तो इन कुफ्फार मक्का ने कहा मोहम्मद ने हमें ये बताया। वो काफिले वालों ने कहा पहले हम मोहम्मद पर ईमान लाते हैं। अरे ये तो निशानियां देखने के लिए गए थे, उधर लोग ईमान ले आ रहे हैं। उन्होंने कहा हाँ यकीनन उनकी आवाज भी हमने उस रात सुनी थी, उन्होंने सलाम भी किया था। वो अगर कह रहे हैं तो बिल्कुल सच कह रहे हैं। दूसरा काफिला हुजूर के बताए हुए तरीके पर ऐन दोपहर के वक्त दाखिल हुआ, वो भी मक्का में आ गया। जो निशानियां मेरे आका ने बताई थी मक्का वाले देख ही रहे थे कि 2 भाई आ रहे हैं, एक का हाथ टूटा हुआ है और उन लोगों ने कहा ये तो जादू है, जादू। इतना सब देखने के बाद भी कहते जादू है। उसके बाद तीसरे काफिले के आने की बात थी। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि तीसरा काफिला मक्का में आने से पहले सूरज डूबने के करीब आ गया और वो काफिला बीच रास्ते में रास्ता उसका गुम, रास्ता भटक गया। तीसरा काफिला आ नहीं पा रहा है, रास्ता भटक गया है और काफी दूर है मक्का से। अभी सहाबा भी परेशान थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बात है और मक्का वालों को एक चीज चाहिए थी, बस एक चीज। मोहम्मद ने कहा सूरज डूबने से पहले आएगा और सूरज डूबने के करीब आ गया, काफिले का दूर दूर तक निशान नहीं। सहाबा परेशान होकर हुजूर के पास आए, कहा या रसूल अल्लाह आप देख करके बताएं कि काफिला कहां है। हुजूर ने फरमाया घबराओ मत, काफिला दूर है, काफिला दूर है। तो फिर आपकी फरमाई हुई बात कैसे कंप्लीट होगी। मेरे आका ने मुस्कुराए और कहा रब का हुक्म हुआ सूरज उस वक्त तक डूबना नहीं जब तक काफिला अंदर आ ना जाए। तवज्जो, सूरज को अल्लाह ताला का हुक्म है। मेरे आका ने फरमाया सूरज को अल्लाह का हुक्म है, ऐ सूरज जहां है वहीं ठहर जा, उस वक्त तक डूबना नहीं जब तक ये तीसरा काफिला मक्का में आ ना जाए। मेरे आका ने फरमाया घबराने की जरूरत नहीं, सूरज जाए वहीं खड़ा रहेगा, नहीं डूबेगा। और पता नहीं कितना वक्त गुजर गया, सूरज डूबा ही नहीं। काफी वक्त के बाद भटका हुआ काफिला जैसे ही मक्का में दाखिल हुआ सूरज डूब गया। आला हजरत फिर कहते हैं इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खूर को फेर दिया, अरे गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तमा तुम्हारे लिए या रसूल अल्लाह, जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए और बने दो जहां। अरे या रसूल अल्लाह दहन में जुबान बदन में है, हम आए यहां और उठे भी वहां, उठे भी वहां। लब्बैक या रसूल अल्लाह,
زندگی یہ نہیں کسی کی کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے، نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے۔ یہ ہے میرے عزیزوں فلسفہ معراج۔ جھوٹوں نے ہر چیز گڑھنے کی کوشش کی میرے آقا کی ذات پر، ان کے فرمان کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے، نہ اس زمانے میں کر سکے تھے نہ آج تک کر سکیں گے۔ مٹ گئے مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے عادا تیرے، یا رسول اللہ نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی، اور یاد رکھو بھونکنے والے بھونکتے رہ جائیں۔ ہاں یہ ہمارے ہندوستان میں بھی فلسفہ معراج پر ایک بڑا واقعہ پیش آیا تھا۔ ایک گستاخ رسول عورت بیٹھ کر کے حضور پاک کے سواری پر براق پر سوالات اٹھا رہی، بہت بڑا مسئلہ ہو گیا تھا انٹرنیشنل طریقے سے۔ وہ کیا سمجھ سکیں میرے مصطفیٰ کی ذات کو اور معراج کو؟ لوگ اپنی عقلوں سے پرکھنے کی کوشش کرتے ہیں، تمہاری عقل جتنی ہے اتنا ہی سمجھ آ سکتا ہے، جہاں تک تمہاری رسائی وہاں تک۔ ابھی اگر میں آپ سے پوچھوں آسمان کے اوپر کیا ہے، آپ کہیں گے اس کے اوپر کا تو پتہ نہیں، تو تمہاری عقل وہیں تک ہے جتنا دکھ رہا ہے۔ اور نبی پاک کی ذات وہ ہے جس کو رب نے پورے کائنات کا مالک و مختار بنایا۔ تم کمپیئر اپنی ذات سے نہیں کر سکتے، اپنی ذات سے کمپیریزن نہ کرو۔ اس لیے میرے مصطفیٰ کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے میں نے جملہ کیا کہا؟ ابو جہل کا چشمہ نہیں، ابو بکر کا چشمہ چاہیے۔ میرے آقا کے معجزے سمجھنے کے لیے ابو لہب کا چشمہ نہیں، حیدر کرار کا چشمہ چاہیے۔ ہاں دنیا کفار و مشرکین کے نظروں سے دیکھے گی تو نقص ڈھونڈے گی، عیب ڈھونڈے گی، اور عشق کی نگاہوں سے دیکھے تو ہر جلوہ کمال کا ہے، ہر جلوہ کمال کا ہے۔ میں صرف اور صرف سنیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، میرے آقا کی محبت میں اتنے گم ہو جاؤ، ایسا گما دے ان کی ولا میں خدا ہمیں، ڈھونڈا کریں پر اپنی خبر کو خبر نہ ہو۔ اتنی بات آ جائے، حضرت ابوبکر شبلی سے کسی نے پوچھا سچی محبت کیا ہوتی ہے؟ آپ نے کہا دنیا تجھے پاگل کہنے لگ جائے، دنیا تجھے ہاں دیوانہ کہنے لگ جائے۔ آج ہمیں بھی وہی کہتے ہیں لوگ، اور ہمارا مجمع بھی پاگل ہوتا ہے، ہم بھی پاگل ہوتے ہیں، ہوتا ہے بہت ساری جگہوں پر۔ یہ اس لیے ہم پرواہ نہیں کرتے کون ہمیں کیا کہہ رہا ہے، ہمارا لمبا امامہ، ہمارا لمبا جبہ کون کیا کہہ رہا ہے، ہمیں اس سے کیا فرق، ہم جس کے لیے پہن رہے ہیں وہ دیکھ رہا ہے بس کافی ہے۔ بھونکنے والوں کی طرف توجہ نہ ہو۔ میرے نبی پاک کے معراج کے سفر پر ہی نہیں، ہر نشانی پر لوگوں نے انگلیاں اٹھائی، ہر معجزے پر لوگوں نے انگلیاں اٹھائی، لیکن آج تک کوئی بھی اس کو ثابت نہ کر سکا۔ اور جارج برنارڈ شاہ ایک بہت بڑا مورخ ہے، تاریخ دان اور رائٹر ہے، انگلش میں اس کو بہت اچھا مقام دیا گیا ہے۔ جارج برنارڈ شاہ نے کہا میں نے دنیا کے بہت سارے ریولیوشن دیکھے، مارکس کا، لینن کا، اور بھی بہت سارے، ان کے ریولیوشن 100 سال سے زیادہ نہیں چلے، مٹ گئے، لیکن مدینے سے نکلا ہوا ایک ریولیوشن ایسا ہے، وہ محمد عربی کا ہے۔ زمانہ ان کا ختم ہو کر کے 14 صدیاں ہو گئے، لیکن اسلام تھمتا ہی نہیں ہے، اسلام رکتا ہی نہیں ہے۔ آج مارکس کی، لینن کی تعریف کرنے والے، بادشاہوں کی تعریف کرنے والے لوگ ہی نہیں ہیں، لیکن یہ کیسا سسٹم ہے پورے اسلام کا، ہر آنے والا محمد عربی کے قصیدے پڑھتا جاتا ہے۔ دنیا چن چن کر کے حضور کی تعریف کرنے والوں کو مارتی ہے، قتل کرتی ہے۔ پھر آپ نے دیکھا انگریزوں کا بھی مشن یہی تھا، جو حب مصطفیٰ پر زیادہ بات کرے اس کو کالا پانی بھیج دو، انڈمان نکوبار یا پھانسی کی سزا، اور جو حضور کی تعریف میں بات نہ کرے تمہاری انگریزوں کی حکومت، ارے ذل الہی کہتے تھے کچھ مولانا لوگ، انگریزوں کو ذل الہی کہتے تھے، ان کو وظیفے دیے جاتے تھے، 500 پاؤنڈ برطانیہ سے آتے تھے، انگلینڈ سے، ایسے بہت سارے مولوی تھے، وہ خطرہ نہیں تھے، ان کو حکومتوں سے حصے دیے جاتے تھے۔ مولانا فضل حق خیر آبادی پوری زندگی ان کی جیل میں، کفایت علی کافی، ان کو مراد آباد کے چوراہے پر پھانسی پر لٹکایا گیا۔ یہ سارے عاشقوں کو ہر زمانے میں چن چن کے مارا جاتا ہے، قتل کیا جاتا ہے۔ جو نبی کے قصیدے زیادہ پڑھتا ہے اس کو مارا جائے گا۔ ہمیں پتا ہے ہمارا بھی انجام کیا ہوگا، لیکن خوف نہیں، ڈر نہیں، اس لیے کہ ہم نے تاریخ دیکھی ہے۔ مراد آباد کے کفایت علی کافی کو انگریزوں نے پھانسی پہ چڑھایا تھا، کیوں؟ یہ ہر بار نعت رسول سے لوگوں کو معاف کر دیتا، یہ لوگوں کو پاگل دیوانہ بناتا ہے۔ محمد عربی کی محبت کا پھانسی پر چڑھایا تھا، اور کیسے 7 دن قید میں رکھ کر ان کے جسم پر استری پھیری تھی، گرم استری پھیرتے تھے، اور جب چمڑی جلتی تھی تو اس پہ نمک چھڑکتے تھے، ایک عالم دین عاشق رسول کو۔ لیکن ان کی انتقال کے بعد جب پھانسی پر چڑھایا گیا، انگریز جشن مناتے رہے، خوشیاں مناتے رہے، ایک ایسے عالم کی زبان بند کر دی جو بار بار محمد عربی کی بات کرتا تھا اور لوگوں کو زندہ کرتا تھا، مٹا دیا ہم نے۔ ان جاہل الوؤں کو کیا پتا کہ رب کا دستور کیا ہے؟ مراد آباد میں تم نے پھانسی پہ چڑھایا، 100 کلومیٹر دور بریلی میں اللہ تعالیٰ احمد رضا پیدا کر رہا، وہی زمانہ ہے۔ توجہ، تم مٹانے پر آؤ، ایک چراغ گل کرو گے، میرا رب 100 چراغ روشن کرتا۔ یہ اسلام کا سسٹم ہی یہ ہے۔ آپ بھی نہ گھبراؤ اور نہ ڈرو، ہم نے تاریخ دیکھی ہے۔ اور آخری جملہ میں یہ کہہ کر کے جاتا ہوں، یہ ایک سلمان تمہارے سامنے کھڑا ہے، لوگ اس کی فکر نہ کریں، یہ آواز کسی دن بند ہوئی تو ایسا نہیں کہ نظام رکنے والا ہے، یہ نظام کبھی نہیں رکا، اس کو قیامت تک روشن رہنا ہے۔ ایک مرے گا، رب تبارک و تعالیٰ ہر گھر میں سلمان پیدا کرے گا، مجھ سے بہتر پیدا کرے گا، مجھ سے بڑے پیدا کرے گا،
اور وہ پورے دین اسلام کو اسی طرح بیان کرتے رہیں گے قیامت تک، اور ہر بچے کے اندر عشق رسول جگاتے رہیں گے. اسی لیے اعلیٰ حضرت کہتے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا. پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا. خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا. زور سے بولو، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا. دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا. اس لیے کہ ایرے گہرے نتھو کھیرے کے ہم نہیں کھاتے، کسی کے طلبے نہیں چاہتے، جس کا کھاتے ہیں اس کا گاتے ہیں. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا. لبیک یا رسول اللہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.